ہے. آپ سے میں آپ ہی سے یہ سوال رکھتا ہوں, شجاعت صرف یہ نہیں ہے کہ میدان جنگ میں ہو, شجاعت تو ایک مزاج ہے جو ہر جگہ نظر آنا چاہیے. جس کی مثال یہ ہے کہ ایک جنگ میں مولا نے جب اپنے دشمن پر وار کیا تو اس کی تلوار ٹوٹ گئی, نہتا ہو گیا. علی کی شایان نشان نہیں ہے کہ نہتے پر وار کرے, حضرت نے اپنی تلوار روک لی. وہ بھی کوئی سمجھدار تھا اور اس نے کہا حبلی سیف کیا علی, اے علی مجھے اپنی تلوار دے دیجئے. اور بلا تامل مولا نے اپنی تلوار طرف دی, اور تلوار لے کر جب مولا پہ وار کرنے کے لیے آگے بڑھا تو اطمینان کے ساتھ کھڑے تھے. تو قریب آ کے کہتا ہے کبھی کوئی اپنے قاتل کو تلوار دیتا ہے؟ اور آپ نے اپنے قاتل کو, اپنے دشمن کو تلوار دے دی. حضرت نے فرمایا کہ پہلے دشمن تھا پھر سائل ہو گیا تھا. پہلے دشمن تھا اب سائل ہے اور سائل کو خالی نہیں جانے دیتا. کچھ ایسا نہیں مولا, کچھ ایسا نہیں.